ادا کرنا چاہوں گی کہ آپ لوگ کافی عرصے سے یہاں کھڑے ہیں طویل مدت سے. میٹنگ کا اجلاس 5 سے 6 گھنٹے 5.5 گھنٹے جاری رہا, اور یہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی مجلس عاملہ کا پاکستان مسلم لیگ نون کا اجلاس تھا. اس میں اجلاس میں سب سے پہلے تو چلاس میں گلگت بلتستان میں بچیوں کے اسکول کے اوپر جو ان کو جلایا گیا اور اس پہ حملہ کیا گیا, اس کی شدید مذمت کی گئی. اس کے بعد جو 2018 کا 25 جولائی کا الیکشن ہے, دھاندلی شدہ الیکشن, اس کی ایک بار پھر مذمت کی گئی, اور یہ بھی فیصلہ کیا گیا